अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता रात अडियाला जेल के बाहर जो रात 2 बजे जुल्म बर्बरियत की गई है, उसके हवाले से अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या हिकमत अमली है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफार्म से क्या किया गया है। इसके अलावा इमरान खान के हवाले से अब एक बड़ी ख़बर सामने आई है और वो ख़बर आपको शेयर कर दें कि ये कहा जा रहा है कि हुकूमत ने यह फ़ैसला कर लिया है कि इमरान खान को यहाँ से किसी और सूबे के अंदर शिफ्ट किया जा रहा है। कौन से सूबे के अंदर शिफ्ट किया जा रहा है और इसके पीछे क्या मामला है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ महमूद खान अचकज़ई की ज़ेर सदारत, और इसके अलावा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का अलग से इजलास हुआ और इस इजलास के अंदर क्या फ़ैसला किया गया है, मज़म्मत की गई है, करारदाद पेश की गई है। इसके अलावा चंद हमदर्दी के लफ्ज़ लिख दिए गए हैं और बोले गए हैं और कुछ वाज़ेह हिकमत अमली सामने नहीं आई जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रद्द अमल देना चाहिए था। इसके साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफार्म पे भी यही सूरत हाल है और वहाँ पर भी इसी तरह की एक गैर रस्मी इजलास तलब कर लिया गया है और महमूद खान अचकज़ई की ज़ेर सदारत उनकी रिहाइश गाह पर 4 से 5 लोग पहुँच गए हैं और वहाँ पे इजलास शुरू हो गया कि रात जो जुल्म हुआ है, बर्बरियत हुई है और निहत्ती ख़वातीन इमरान खान की बहनें जो मुलाकात के लिए इमरान खान से अडियाला जेल के बाहर बैठी हुई थी। इसके अलावा इक्का दुक्का मज़ीद ख़वातीन थी, कुछ वर्कर थे, शायद खटक था वहाँ पे, मीना खान अफरीदी था, सलमान अकरम राजा था। उनके साथ जो कुछ हुआ और जिस तरह की हिकमत अमली इख्तियार की गई है उस पर भी इसी तरह के चंद हमदर्दी और मज़म्मती अल्फाज अदा किए गए हैं और इसके अलावा करारदाद पेश करके और एक नया लॉलीपॉप दे दिया गया है कि अब आने वाले दिनों के अंदर 20 तारीख को 21 तारीख को तमाम सियासी जमातों को बुलाया जाएगा इस्लामाबाद के अंदर और इसके अलावा जो वकला बार्स हैं उनको बुलाया जाएगा, जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं और इंसानियत का दर्द रखने वाले लोग हैं उनको बुलाया जाएगा और यहाँ पे इजलास होगा और उसके अंदर फिर एक नया एजेंडा दिया जाएगा और उसमें एक नई हिकमत अमली वाज़ेह की जाएगी जिससे यह हुकूमत जो है हुकूमत को नुकसान पहुँचेगा और उसके बाद फिर हुकूमत इस तरह की हरबें नहीं इस्तेमाल करेगी। अभी रात गए जो वाक़या पेश आया है, इससे पहले जो वाक़या पेश आया था, जिस तरह सुहेल अफरीदी अडियाला जेल के बाहर बैठे रहे हैं और पूरी रात उन्होंने गुजारी है, लेकिन उससे जो अगला हफ्ता था जब उनकी बहनों के मुलाकात का था तो उस वक्त जो सुहेल अफरीदी की जानिब से हिकमत अमली इख्तियार की गई थी, एक तरफ अडियाला जेल के बाहर सैकड़ों की तादाद में पीटीआई के वर्कर पहुंचे हुए थे, रहनुमा पहुंचे हुए थे और दूसरी जानिब केपीके से जो नौजवान तबका है, आईएसएफ के लोग हैं, वो इकट्ठे होकर सवाब इंटरचेंज के पास पहुंच गए थे और उनको ये कहा गया था कि अगर मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर हम हिकमत अमली देंगे, फिर अडियाला जेल की तरफ भी आ सकते हैं, डी चौक की तरफ भी आ जाते हैं। लेकिन एक बहन की मुलाकात करवा दी गई थी और उस मुलाकात को लेकर जो कुछ खदशात पाए गए थे और जो कुछ इंडिया के अंदर ख़बरें चली, अफ़गानिस्तान के जो वेबसाइट से ख़बरें शाये हुई और पाकिस्तान के अंदर जो लोग परेशानी का शिकार हो गए थे, जिसमें इमरान खान के हवाले से जो बताया गया था कि उनको कत्ल कर दिया गया है, तो उसको लेकर उस तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए और उस अफवाहों को ख़त्म करने के लिए मुलाकात करवाई गई थी और फिर यह इल्ज़ाम लगा दिया गया था कि इमरान खान की बहनें सियासी गुफ्तगू करती हैं, इसीलिए अब आइंदा उनकी मुलाकात नहीं होगी। इससे पहले जब से इमरान खान अडियाला जेल के अंदर कैद हैं, इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के बाद, इसके अलावा हर मौके पर इमरान खान का जो भी पैगाम आया वो सियासी भी था, उसके अंदर इमरान खान की खैर आफियत भी थी, उसके अंदर जो इमरान खान की सियासी जमात के लिए पैगामात थे वो भी मौजूद थे। लेकिन उस वक्त ये रुकावटें क्यों नहीं खड़ी की गई, उस वक्त ये क्यों नहीं एतराज़ किया गया जो अब ये एतराज़ किया जा रहा है। हालांकि इमरान खान की जो बहन है उस्मा खान, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने बड़ी सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की है और बड़े सख्त पैगामात दिए हैं, लेकिन फिर भी मैंने उनको काट चाट के और मुख्तसर अंदाज में ये ख़त जो है वो सामने जो गुफ्तगू थी इमरान खान की वो आवाम के सामने रखी है। अच्छा, गुज़िश्ता रात जो कुछ होना था, इससे पहले जो कुछ इमरान खान की बहनों के साथ हुआ है और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा और नबास बप्पी जिस तरह वो वहाँ से निकले हैं और उनकी गाड़ी को तोड़ फोड़ की गई है। इसके अलावा केपीके के अंदर जो सेनेटर हैं खुरम ज़िशान, उनके घर पर जिस तरह गोलियां बरसाई गई हैं और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अलार्मिंग सूरत हाल है। और इसके अंदर अब
جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے نہ وہی کوئی جامع فیصلہ کر پا رہی ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پارلیمانی پارٹی ہے یا دیگر لوگ ہیں وہ اس طرح کا کوئی بھی فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں. یعنی کہ تلخیاں بڑھتی جا رہی ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے جو پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو حکومت کا لب و لہجہ تھا جس کے اندر اعتماد بھی نظر آ رہا ہے، اور جس طرح سے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف، تحریک تحفظ آئین پاکستان، اور ایک طرف ان کے بیانات ہیں اور دوسری جانب جو عمران خان اڈیالہ جیل میں بیانات دیتے ہیں، یا سہیل افریدی اور نوجوان طبقہ جو حکمت عملی کر رہا ہے جو عمران خان کے باتوں کو فالو کرتا ہے. ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان پی ٹی آئی کی جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ مفاہمت کی طرف جا رہی ہے، اور یہ اچھی چیز ہے. لیکن دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہمیں مفاہمت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب ہمیں بات چیت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بات چیت کا، مفاہمت کا جو ٹائم تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اب یہ کام آر ہونا ہے یا پار ہونا ہے، اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، تحریک تحفظ آئین پاکستان مذمتی بیان، مذمتی قراردادیں اور چند ہمدردی کے جملے، اور اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ وہ وقت آئے گا جب ہم اڈیالہ جیل کی دیواروں پہ سیڑھی لگا کے اندر کودیں گے، عمران خان سے ملاقات بھی کریں گے اور عمران خان کو باہر بھی لے کے آئیں گے. اور بھائی اڈیالہ جیل کے دیواروں پہ تو سیڑھیاں جب لگیں گی، لیکن آپ اڈیالہ جیل کے باہر تو عمران خان کی بہنوں کے ساتھ آ جائیں، وہاں پہ تو ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کے لیے تو کچھ داد رسی کر لیں جو باہر ہیں. چلو وہ تو ایک اندر کی طرف معاملہ ہے. اب رہائی کا جو سوال ہے وہ تو پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں، باقی لوگ ہیں، وہ بھی ایک خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اب رہائی کی طرف تو ہے ہی نہیں ہے، ہمارا تو پورا زور ملاقات کی طرف ہے. تو یہ صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے. اس کے علاوہ عمران خان کے حوالے سے ابھی اختیار ولی ہیں، ان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر جو کچھ صورتحال بن رہی ہے پچھلے 2 سے 3 ہفتوں کے دوران، اور ہفتے کے اندر 2 دفعہ پوری کی پوری مارکیٹ بند کرنی پڑتی ہے، اور وہاں پہ سینکڑوں گھر ہیں، اور اس کے علاوہ سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پہ دکانیں ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں وہاں پہ لوگوں کے کاروبار ہیں. تو ان کی مجبوری کو دیکھتے ہوئے، اور روڈ ہے اس کو بند کیا جاتا ہے پورا دن اور پھر پوری رات، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عمران خان کو یہاں سے کسی اور صوبے کے اندر شفٹ کیا جائے گا. یعنی کہ ان کا بلوچستان کی طرف اشارہ ہے کہ عمران خان کو بلوچستان کی کسی جیل میں شفٹ کر دیا جائے گا، اور نہ ملاقات ہو سکے گی، اور نہ پی ٹی آئی کے ورکر وہاں پہ اکٹھے ہو سکیں گے، اور نہ ہی بہنیں وہاں پہ پہنچ پائیں گی. تو یہ صورتحال ہے، اور بلکہ یہ ڈھونڈتے رہ جائیں گے کہ اگر بلوچستان کے کسی جیل میں شفٹ کر دیا، اس جیل میں رکھا ہے، اس جیل میں رکھا ہے، اسی طرح اسی چیز کو معاملے کو لے کر کم از کم 1.5 سے 2 مہینہ ویسے ہی گزر جائے گا کون سی جیل میں عمران خان ہے. تو یہ صورتحال اس وقت گمبھیر ہوتی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ ابھی ایک مزید ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور اس پر بھی آپ کو بتا دیں کہ چیئرمین سینٹ کو خط لکھا گیا ہے پارلیمانی پارٹی کی جانب سے، اور چند نام تجویز کیے گئے ہیں. اس کے اندر اعظم سواتی ہیں، علی ظفر ہیں، مشال یوسفزئی ہیں، ان کے نام تجویز کیے گئے ہیں. اور یہ کہا گیا کہ چیئرمین سینٹ کو کہ آپ یہ رکن قومی اسمبلی اور رکن سینٹ کا یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی جیل کے اندر جا کر وزٹ کر سکتا ہے اور وہاں پہ دیکھ بھال اور کر سکتا ہے، لیکن اسی ثواب دیدی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے ہمیں اجازت دی جائے تاکہ ہم عمران خان کی وہاں پہ خیر و عافیت کر لیں. شبیر ڈار ہیں، ان کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا کہ جو نام دیے گئے ہیں ان پہ تو عمران خان کو 2 نام ایسے ہیں جن میں عمران خان کو بھروسہ ہی نہیں ہے، اور عمران خان نے کئی دفعہ انہوں نے پیغام بھیجا ہے کہ عمران خان ہمیں ملاقات کے لیے اندر بلائیں، لیکن عمران خان نے کہا کہ مجھے آپ سے ملاقات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی کہ اعظم سواتی کی طرف اشارہ ہے، اور ایک اور رہنما ہے ان کی طرف یہ اشارہ کیا گیا ہے. تو یہ صورتحال ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی، اور ہر روز کشیدگی، تلخیاں بڑھتی جا رہی ہیں. اور اب جب سے یہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے اور جب سے یہ معاملات آگے کی طرف بڑھے ہیں، تو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہمیشہ ابھی تک، یعنی کہ اب ایک اور انہوں نے آج لولی پاپ دے دیا کہ اب بڑا اجتماع ہوگا. 27ویں ترامیم کے اندر بھی انہوں نے اسی طرح کہا گیا تھا کہ ہم بڑی تحریک چلائیں گے. 26ویں ترامیم کے دوران بھی اسی طرح کہا گیا تھا کہ ہم بڑی تحریک چلائیں گے. اکا دکا جلوس نکالے گئے. اسی طرح کے اسلام آباد میں 2-4 کنونشن ہوئے ہیں، اور اب جو باہر ہیں وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. جو وکلا ہیں وہ بھی کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ جو وکلا ہیں، بارز ہیں، جو کچھ اسلام آباد کی بار کے اندر ان کے ساتھ کیا گیا تھا تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ، یا اسلام آباد کی جو بار ہے وہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے، وہ سب صورتحال آپ کے سامنے ہیں. تو یہ معاملات آہستہ آہستہ گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، اور معاملات مزید خرابی کی طرف جا رہے ہیں. اور عمران خان کے حوالے سے جو پی ٹی آئی کے ورکر خدشے کا اظہار کر رہے ہیں، فیملی اظہار کر رہی ہے، اور جس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں، تو یہ آنے والے دنوں کے اندر جو صورتحال ہے اور جو صورتحال بننے جا رہی ہے،
اس کے اندر یہی کہا جا سکتا ہے کہ اللہ ہی خیر کرے۔ باقی مزید جیسے جیسے ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا، اور اپنے میزبان عامر نواز کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔